جنات کے شر سے بچنے کا قرآنی نسخہ، سورہ مؤمنون کی آخری آیات، تین آیات ہیں. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله الها اخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربي انه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بیمار شخص آیا جس کو جن تنگ کر رہا تھا، تو انہوں نے اس کے کان میں یہ آیات پڑھ کر دم کی. پیارے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا تذکرہ ہوا تو آپ نے فرمایا عبداللہ بن مسعود کو کہ تم نے یہ آیات پڑھ کر اس شخص کے کان میں جو دم کی تو اس سے تم نے اس جن کو جلا دیا. اور ابو نعیم نے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضور علیہ السلام نے چند صحابہ کرام کو ایک سفر پر بھیجا تو اس میں حضور علیہ السلام نے ان کو فرمایا کہ یہ آیات صبح شام پڑھتے رہنا، ہر قسم کے شر سے محفوظ رہو گے. تو وہ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم صحیح سالم اس سفر سے واپس ہوئے.